العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. عزيز طلبة، حسامی کا یہ سبق ہے، آپ کے سامنے پہلی لائن کی عبارت ہے، اخیر میں دیکھیں، پہلی سطر کے اخیر کونے میں، قال ابو حنیفة و ابو یوسف رحمہم اللہ فی من فتح باب قفص فطر الطیر. پیچھے سے ایک ضابطہ چلا رہا ہے، اگر علت صلاحیت رکھے تو حکم کی نسبت شرط یا سبب کی طرف نہیں ہوگی، ایک ضابطہ. دوسرا ضابطہ یہ آیا کہ اگر شرط مقدم ہو حکم پر تو اس شرط کو سبب کا درجہ دے دیا جاتا ہے، چونکہ سبب حقیقی مقدم ہوتا ہے اور شرط حقیقی مؤخر ہوا کرتا. یہ ضابطہ چلا آ رہا ہے، اسی ضابطے کو ذہن میں رکھتے ہوئے پھر سے سنیں، علت اگر صلاحیت رکھے تو حکم کی نسبت شرط یا سبب کی طرف نہیں ہوگی. دوسرا، اگر سبب شرط مقدم ہو تو اس شرط کو سبب کا درجہ دے دیا جاتا ہے. ایک شخص نے کسی پنجرے کا دروازہ کھول دیا جس میں کوئی پرندہ تھا، کبوتر تھا، آدمی کی ملکیت والا پرندہ تھا، پرندہ اڑ گیا پنجرا کھل جانے کے بعد، تو دروازہ کھولنے والا ضامن نہیں ہوگا، اس لیے کہ دروازہ کھولنے والا یہ صاحب شرط ہے. شرط نام ہے زوال مانع کا، رکاوٹ کو دور کر دینے کا. یہ پنجرا اس کو اڑنے سے روک رہا تھا، جب کھل گیا دروازہ تو وہ مانع ختم ہو گیا. یہ پنجرا کھولنے والا صاحب شرط ہے، باقی پرندہ جو اڑا ہے، پرندہ فاعل مختار ہے، اپنے اختیار سے اڑا ہے، کسی پر اس کا ضمان نہیں آئے گا، حدر ہو جائے گا. اس لیے کہ دروازہ کھولنے والا صاحب شرط ٹھہرا، اور اصل علت جو ضیاء کی ہے، اس پرندے کے ضائع ہونے کی، اس کا اپنے اختیار سے بھاگنا اڑنا، اسی کی طرف حکم کی نسبت ہوگی اور کسی شخص پر ضمان نہیں ہوگا. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو دروازہ کھولا ہے صاحب شرط ہے، اس کو سبب کا درجہ دے دیا جائے گا، چونکہ یہ مقدم ہے، دروازہ کھولنے کے بعد ہی پرندے کا اڑنا واقع ہوا ہے. دیکھیں آپ کتاب کی عبارت، شیخین نے فرمایا شخص کے بارے میں جس نے پنجرے کا دروازہ کھول دیا، فطار الطیر، پرندہ اڑ گیا، زبان نہیں دینا پڑے گا اس کو، لأن هذا شرط جرى مجرى السبب، اس لیے کہ یہ شرط ہے، جرى مجرى السبب، جو سبب کی جگہ پر جاری ہے، لما قلنا، جیسا کہ ہم کہہ چکے ہیں. وہی بات کہ جب علت صلاحیت رکھے تو حکم کی نسبت علت ہی کی طرف ہوگی، شرط یا سبب کی طرف نہیں ہوگی، لما قلنا سے ما قبل کی اسی بات کی طرف، قول کی طرف اشارہ ہے. اور یہاں پر چونکہ فاعل مختار کا فعل وارد ہوا، پیش آیا ہے، پرندہ فاعل مختار ہے، یاد رکھیے جانوروں کے فعل کا بھی اعتبار کیا جاتا ہے اور اس کو فاعل مختار مانا جاتا ہے. کل کے سبق میں بات آئی تھی، ایک جانور کو کسی نے چھوڑ دیا راستے پر، دایاں بایاں گھوما پھر ایک راستے پر چل پڑا، اور اس نے کسی کی جان کا، کسی کے مال کا کچھ نقصان کر دیا، مرسل جانور چھوڑنے والا ضامن نہیں ہوگا، چونکہ یہاں پر فاعل مختار خود دابہ وہ جانور ہے جو اپنے اختیار سے ایک راستے پر چلا. سائق اور قائد کا مسئلہ الگ تھا، سوق اور قود کا. وہاں پر جب جانور کو کھینچا جاتا، ہانکا جاتا ہے، تو وہ جانور بے اختیار ہو جاتا ہے، تو وہاں پر سائق اور قائد کے کھینچنے کی شکل میں اگر جانور نے نقصان کیا، تو اب وہ جانور فاعل مختار نہیں ہوا، سائق اور قائد کی وجہ سے بے اختیار ہو چکا ہے، ضمان سائق اور قائد پر وہاں لازم تھا، چونکہ وہاں پر علت صلاحیت نہیں رکھ رہی تھی، سائق اور قائد ہی کو کی طرف حکم کی نسبت کر دی جائے گی.
وقد اعترض عليه فعل المختار فبقي الاول السبب المحض، پہلے والا سبب محض، پہلے والے سے مراد دروازے کا کھولنا، تلف کی نسبت اس کی طرف نہیں کی جائے گی، یعنی جس نے دروازہ کھولا ہے، چونکہ وہ صاحب شرط ہے یا صاحب سبب ہے. سبب محض کہا ہے یعنی علت کے مشابہ بھی نہیں ہے. اس کو اور سمجھا رہے، دیکھیں سقوط فی البیر، تاکہ آپ کو فاعل مختار ہونا اچھی طرح سمجھ میں آ جائے. کنویں میں گرا ہے تو وہاں پر پیچھے آ چکا ہے، حافر پر زمان واجب تھا. کیوں؟ جب کوئی گرا ہے تو اس میں اس کا اختیار نہیں رہتا، بنا شخص ہے. کیسے؟ سقوط فی البیر. نہیں، یہاں پر بینا آپ نہ بولیے، آگے بینا کی بات آئے گی. بخلاف سقوط فی البیر کی بات کر رہا ہوں. کنویں میں گر گیا، چل کر جا رہا تھا، تو ظاہر ہے کہ اس نے، وہ گر گیا، اس میں اس کا کوئی اختیار نہیں تھا. تو حافر جو کھودنے والا ہے اس کی طرف حکم کی نسبت کی جائے گی اور زمان حافر کو دینا پڑے گا، چونکہ جو گرتا ہے اس کا اختیار نہیں رہتا، لا اختیار لہو. ہاں، اسقاط اگر پایا گیا، اسقاط اس نے خود کو گرایا ہے، قرائن سے اگر یہ معلوم ہو جائے کہ اس نے خودکشی کی ہے، تو پھر اس کے اوپر اب زمان حافر کے اوپر نہیں آئے گا، چونکہ اس کی جانب سے اختیار پایا گیا، تو حدر دمہ، اس کا خون ضائع ہو جائے گا. حدر دمہ، اس کا خون ضائع ہو جائے گا. یہاں تک بات ہو گئی پوری. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے لیے سمجھنا آسان فرمائے. آج جمعرات کا دن ہے، اعمال کی پیشی کا دن ہے، پیر اور جمعرات کے روزے کا اہتمام کیا کریں، جمعہ کے دن درود پاک پڑھنے کا اہتمام کریں، نماز کا اہتمام ہو، کثرت سے درود کا اہتمام ہو، گھر والوں کو دیندار بنانے کی کوشش کریں، ان کو بھی نماز سکھائیں، وضو سکھائیں، قرآن کریم سکھائیں، دین کے اعمال سکھائیں، بستی والوں کے حقوق ہوتے ہیں، ان کے حقوق کی بھی ادائیگی کی فکر کریں. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عمل نصیب فرمائے، سبق سمجھنا آسان فرمائے، عالم بعمل بنائے، علم نافع عطا فرمائے. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.